کرتا۔ کون ہی یہ شخص کبھی مکے کی دھرتی پر جا کر گڑ گڑا کر اللہ سے دعا مانگتا ہے؟ ناظرین، یہ شخص عاشق رسول رمضان قدیروف چچنیا کا پریزیڈنٹ ہے، جنہیں حال ہی میں ربیع الاول کے مہینے میں مدینہ منورہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روزے کا اندرونی منظر کا دیدار کرایا گیا ہے، جس کو دیکھنے کی ہر مسلم کو خواہش ہوتی ہے۔ ناظرین، برکت حاصل کرنے کے لیے وہ منظر آپ بھی دیکھیں۔ حضور تاج الشریعہ کے خوبصورت کلام اور اسد رضا عطاری کی پیاری آواز کے ساتھ۔ جہاں بھی ان کی چلتی ہے وہاں بھی ان کی چلتی ہے، یہاں بھی ان کی چلتی ہے وہاں بھی ان کی چلتی ہے۔ مدینہ راجدھانی ہے، مدینہ راجدھانی ہے، دو عالم پر حکومت ہے۔ مدینہ راجدھانی ہے، دو عالم پر حکومت ہے۔ غضب ہی کر دیا اختر، مدینے سے چلے آئے، غضب ہی کر دیا اختر، مدینے سے چلے آئے۔ وہ جنت ہے جس کی عرش والوں کو بھی حسرت ہے، وہ جنت ہے جس کی عرش والوں کو بھی حسرت ہے۔ مدینہ چھوڑ کر اختر بھلا کیوں جائے جنت کو، مدینہ چھوڑ بھلا کیوں جائے جنت کو۔ یہ وہ جنت، یہ جنت کیا، ہر ایک نعمت مدینے کی بدولت ہے۔ مدینہ گر سلامت ہے تو پھر سب کچھ سلامت ہے، مدینہ گر سلامت ہے، مدینہ در سلامت ہے تو پھر سب کچھ سلامت ہے۔ خدا رکھے مدینے کو، خدا رکھے مدینے کو، اسی کا دم غنیمت ہے۔ فرشتے جس کے ظاہر ہے مدینے میں وہ تربت ہے، اور مدینہ ایسا گلشن ہے کہ ہر گلشن کی زینت ہے۔ مدینہ ایسا گلشن ہے، مدینہ ایسا گلشن ہے جو ہر گلشن کی زینت ہے۔ بہار باغ جنت بھی مدینے کی بدولت ہے، بہار باغ جنت بھی مدینے کی بدولت۔